خاص نظر کریں اور جو لوگ اسپیشل نیڈس کے ساتھ ہیں ان لوگوں کو ایک سوسائٹی دیں تاکہ یہاں پہ رہ سکیں. اس وقت پورے پاکستان میں اندازہ کتنے ہوں گے؟ جی یہ لاکھوں کی تعداد میں ہے. اس میں سب سے زیادہ جو تعداد ہے وہ ڈیف لوگوں کی ہے, ہیئرنگ امپیئرڈ لوگ ہیں جن کی سب سے زیادہ تعداد ہے, اور پھر اس کے بعد فزیکل اور مینٹل ریٹارڈڈ اور ویژول آتے ہیں اس میں, لیکن سب سے زیادہ تعداد اس وقت ڈیف لوگوں کی, اور یہ دن بدن بڑھ رہی ہے. تو کائنڈلی میری عمران خان صاحب سے اسپیشلی ریکویسٹ ہے ان سے کہ اس پہ بہت غور کریں اور ان لوگوں کے لیے ایک الگ سے جو سوسائٹی ہے وہ کریٹ کی جائے. جابس کا کیا طریقہ کار ہے؟ کتنے جاب اس کے والے؟ جی 3% کوٹا جو ہے وہ گورنمنٹ نے الاٹ کیا ہے ڈسیبل لوگوں کے لیے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس میں 1% جو ہے وہ ڈیپ کو ملتا ہے, 1% ویژول کو اور 1% فزیکل ہینڈی کیپ کو. اس میں سارا کوٹا جو ہے وہ زیادہ تر فزیکل اور ویژول لے جاتے ہیں. ڈیپ لوگ جو ہیں کیونکہ بات نہیں کر سکتے, انٹرپریٹرز موجود ہی نہیں ہیں پورے پاکستان میں, تو ان کی بات آگے کوئی پہنچاتا نہیں ہے. تو کائنڈلی اس میں میری طرف سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ان لوگوں کے لیے اسپیشل کوٹا مختص کیا جائے, ڈیموکریٹس کا اسپیشل ان کی نیڈس کے مطابق جاب جو جیسے یہ اگر ڈیٹا انٹری بہت اچھی کرتے ہیں یا کسی اور کام میں یہ بہت اچھے آ سکتے ہیں, تو اس میں ایک بیٹھ کے میٹنگ کر لیجیے اور پھر اس میں ان لوگوں کو آگے لایا جائے اور ان کو ان کی نیڈ کے حساب سے جاب دی جائے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.